أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. ترجمة. اور رہ گئی دیوار تو وہ شہر کے دو یتیم بچوں کی تھی، اس کے نیچے ان کا خزانہ دفن تھا اور ان کے والد نیک آدمی تھے، بس تمہارے پروردگار نے چاہا کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچے اور اپنا خزانہ نکال لے، یہ تمہارے پروردگار کی خاص رحمت تھی اور میں نے کوئی کام اپنی رائے سے نہیں کیا، یہ ان باتوں کی حقیقت ہیں جن پر تم سے صبر نہیں ہو سکا. عزیز بزرگو، سورہ کہف کی آیت نمبر 82 میں نے پھر سے تلاوت کی ہے. مختصراً چند باتیں ذکر کرنی ہیں خلاصتے کے طور پر اور واقعے کے تتمے کے طور پر، اس لیے کہ آگے ایک نیا واقعہ جو اس سورت کا پانچواں اور آخری واقعہ ہے وہ شروع ہو رہا ہے. تو اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ ابھی اسی کے تعلق سے چند باتیں اور ذکر کر دوں. حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام کے واقعے میں اگر غور کریں تو چند باتیں سمجھنے کے لائق ہیں، اور اس میں ایک بات سب سے اہم جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، دنیا کے اندر روزانہ کے جو انقلابات ہوتے ہیں، دنیا کے اندر روزانہ کچھ نہ کچھ چیزیں ہوتی رہتی ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی اس کی حکمت کو جانتے ہیں. اس واقعے کے ذریعے سے ہمیں یہ پیغام دیا گیا ہے کہ دیکھیے، حالانکہ یہ تمام کام جو ہوئے ہیں ظاہر میں لگ رہے تھے کشتی توڑنا ہو، بچے کو مارنا ہو، یا بغیر پیسے لیے کسی کی مدد کر دینا، اجرت کا کام آ جانا، دیوار بنا دینا، لیکن اس کے پیچھے حکمتیں تھیں. تو ایک تو یہ بات ہے کہ دنیا کے اندر چاہے کیسے بھی حالات ہو رہے ہیں، یعنی بعض مرتبہ ہمارے اوپر تکلیفیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، لیکن ان کی حکمتیں اللہ جانتے ہیں. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، ہمیں کتنا ہی علم حاصل ہو جاوے، کتنے ہی بڑے ہم عالم ہو جاوے، جانکار ہو جاوے، ماہر ہو جاوے، لیکن ہم ہرگز یہ نہ کہے کہ میں بہت بڑا جانکار ہو گیا ہوں، مجھے سب سمجھ میں آ جاتی ہے بات، میں ہوں سب سے بڑا عالم. اس لیے کہ علم جب بھی ہو وہ اللہ کے حوالے کرے. اب دیکھیں، صحابہ کی اتنی زبردست عادت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے سوال پوچھتے کہ بھئی یہ جانتے ہو، حالانکہ صحابہ کو معلوم ہوتا، لیکن اس کے باوجود کہتے اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. دیکھیے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو بہت جانکار سمجھنے لگتا ہے، بہت بڑا عالم یا بہت بڑا ماہر دنیاوی چاہے سمجھنے لگتا ہے، تو دجالی فتنے میں اس کے مبتلا ہونے کے، گرفتار ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں. پھر جب وہ اپنا علم کسی کے حوالے کر دیتا ہے، جب وہ یوں کہہ دیتا ہے کہ اللہ جانتے ہیں. اور دیکھیے، اس واقعے کے ذریعے سے ہمیں ساتھ میں یہ بھی پیغام دیا گیا ہے کہ ہر وفوق کل ذی علم علیم، ہر جانکار پر کوئی اس سے بڑا جانکار موجود ہے دنیا کے اندر. اس لیے ہم کبھی بھی اپنے علم پر تکبر نہ کریں. اس لیے تو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ تکبر مکن زی نہارے پسر کے روز زدست درائی بسر، کہ تکبر مت کرنا کبھی بھی، یہ بیٹا اپنے علم پر ناز اور گھمنڈ مت کرنا، اللہ کو یہ چیز پسند نہیں ہے کہ جب پکڑ کا دن ہوگا اس وقت پکڑ بڑی سخت ہوگی. تواضع، عاجزی ہو، اپنے علم کو حوالے کرے اللہ کے، اللہ جانتے ہیں یا ہمارے اوپر بھی کوئی عالم اور جانکار موجود ہو. تو دوسرا یہ پیغام، کتنا ہی زیادہ علم ہو مگر علم اللہ کے حوالے کرے.
تیسری بات یہ دی گئی ہے جیسے میں نے بار بار سورت کے شروع میں درمیان میں ہر موقع پر آپ کے ذہنوں میں آپ کے سامنے یہ سمجھانے کی کوشش کی، اس سورت کا سیدھا تعلق ہے دجال اور فتنہ دجال سے، کہ قرب قیامت میں جب وہ ظاہر ہوگا تو فتنہ دجال کا مطلب ہر وہ چیز جو ظاہر میں کچھ نظر آ رہی ہے لیکن اس کی حقیقت بڑی خطرناک ہے. اللہ نے ان واقعوں کے ذریعے سے سمجھایا کہ دیکھو یہ تو واقعہ نبی کے ساتھ ہے، قرب قیامت میں ایسے فتنہ خور شریعت کے خلاف اور دجالی قسم کے ہوں گے، وہ تمہارے سامنے اسی قسم کی چیزیں بڑی اچھی بنا سوار کر پیش کرے گی، تمہیں یہ لگے گا یہ شریعت ہی یہ دین ہے، لیکن اس میں دیکھنا یہ اللہ کا حکم دیکھنا اور اللہ کی شریعت کو دیکھنا. جیسے ہوتا ہے نا بعض مرتبہ ایک انسان کو دین کے راستے سے بعض مرتبہ گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے دینداری کے راستے سے، جیسے مثال کے طور پر اس کو کسی غلط عقیدے کے اندر پھنسا دیا گیا، اس کے ذہن میں ایسی بات بٹھا دی گئی ہے جو شریعت کے جو مین اصول ہیں اس سے ہی میچ نہیں کھاتی ہے. جیسے میں نے مثال بھی ذکر کی تھی کہ بھئی نماز معاف ہے، نہیں پڑھیں گے تو کوئی حرج کی بات نہیں، حالانکہ شریعت کے اصول حضور نے فرمایا دین کا جو خیمہ ہے وہ پانچ ستون پر پلر پر ہے اور اس میں ایک نماز ہے. تو ایسی جب بھی چیزوں کوئی کتنا ہی اچھا بنا سوار کر پیش کرنے کی کوشش کرے، جیسے کوئی سود کو جائز کرنے کی کوشش کرے، انٹرسٹ اور ویاج کو جائز کرنے کی کوشش کرے کہ اب بھائی اب تو سب جائز ہونا چاہیے اور درست ہونا چاہیے، تو یہ فتنہ دجالی میں ہرگز آنے کی کوشش نہ کریں. ہم اصول دیکھیں کہ شریعت کیا کہہ رہی ہے اس کے متعلق. یہ تیسری بات. چوتھی بات جو اس واقعے کے تعلق سے مجھے کل ہی یاد آئی تھی اور جو آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے، کہ اس واقعے کے اندر جو حضرت خضر علیہ السلام کا تذکرہ آیا، میں نے دونوں طرح کی روایتیں آپ کے سامنے پیش کر دی تھی. بعض نے کہا حضرت خضر علیہ السلام فرشتے ہیں، بعض نے کہا ولی ہیں، اس لیے کہ عبد من عبادنا کہا، اور عبد اللہ کے بندوں میں سب آ جاتے ہیں، ولی بھی آ جاتے ہیں، نبی بھی آ جاتے ہیں، فرشتے بھی آ جاتے ہیں، سارے اللہ کے بندے ہیں. تو یہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر تکوینی نبی اور ولی یعنی یہ کہا گیا ہے حضرت خضر علیہ السلام. دوسری بات میں نے یہ ذکر کی تھی کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہے یا دنیا سے رخصت ہو گئے، تو روایتیں دونوں طرح کی ہیں، مگر زیادہ تر اکابرین اور بعض بزرگوں کے متعلق یہ بات ملتی ہے کہ انہوں نے عالم کشف میں یا اسی طریقے سے انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقاتیں کی ہیں، تو اس وجہ سے بعض نے لکھا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہے. اور اگر اسی روایت کو مان لیجئے تو پھر تاریخ کی کتابوں میں ہمارے اس شہر احمد آباد کے متعلق جو باتیں موجود ہیں اس کی بالکل تائید اور پھر تصدیق ہو جاتی ہے. میں آپ کے سامنے ذکر کروں کہ یہ شہر احمد آباد کے متعلق حضرت خضر علیہ السلام کا کیا حصہ رہا ہے اس میں، اس شہر کی بنیاد میں. شہر احمد آباد کے جو بانی ہیں سلطان احمد شاہ، ان کے وہ پوتے تھے سلطان مظفر خان کے پوتے تھے. اور میں ایک بات ذکر کروں، جیسے یہ خان کا جو لفظ لگتا ہے، اب دیکھ لیجئے بہت ساری مسجد ہے، جس ہماری مسجد کا نام دستور خان کی مسجد، جب تک بادشاہ کی جو اولادیں ہوتی تھیں ان کے لفظ کے ساتھ خان کا لفظ لگتا تھا، اور جب وہ تخت پر بیٹھ جاتی وہ خود بادشاہ بن جاتی تو پھر ان کے ساتھ سلطان لگ جاتا تھا، سلطان احمد شاہ، یعنی وہ تخت پر بیٹھ گئے. سلطان احمد شاہ رحمت اللہ علیہ یہ مرید تھے شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کے، جن کا مزار سرخیز میں ہے. ایک مرتبہ سلطان احمد شاہ نے حضرت شیخ احمد کھٹو سے یہ درخواست کی کہ حضور مجھے خضر علیہ السلام سے ملاقات کرنی ہے. تو انہوں نے کہا کہ حضرت شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ نے کہ میں ان سے پوچھ کر بتاتا ہوں، اگر وہ مان گئے تو بہتر ہے. جب انہوں نے پوچھا شیخ احمد کھٹو رحمت، ظاہر سی بات ہے جب ان کی ملاقات ہوگی، تو جب انہوں نے پوچھا تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ انہیں کہیں کہ 40 دن تک عبادت کے اندر مستقل لگے رہیں، بالکل عبادت کے اندر، ذکر کے اندر، اللہ کی یاد کے اندر. چنانچہ
تقریباً 40 دن تک لگے رہے، پھر حکم آیا کہ ان سے کہیے کہ مزید اور 2 مرتبہ 40 دن، یعنی 2 چلے اور ان کو کہیں کہ عبادت کے اندر لگے رہے۔ جب فارغ ہو گئے تو ایک دن سلطان احمد شاہ، شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ سے کے حجرے میں بیٹھے تھے کہ نماز، فجر کی نماز کے بعد حضرت خضر علیہ السلام تشریف لائے اور بات چیت چل رہی تھی اور گفتگو اور بات ہو رہی تھی، تو اسی بات چیت کے درمیان میں سلطان احمد شاہ نے حضرت خضر علیہ السلام سے پوچھا کہ حضور مجھے کوئی ایسی عجائبات آپ بتائیے کہ دنیا کی حیران کرنے والی چیزوں میں سے آپ نے کون سی ایسی عجائب دیکھی۔ تو انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا کہ میں ایک جگہ سے گزر رہا تھا اور نام لیا کہ ایک دریا ہے اور دریا اس کا سابرمتی اس کا نام ہے، وہاں سے میں گزر رہا تھا کنارے پر جہاں پر لوگ بڑے خوشحال تھے، بہت اچھی حالت کے اندر وہ زندگی گزار رہے تھے۔ ایک دن مجھے بھوک لگی تو میں شہر کے قریب پہنچا اور ایک حلوہ بیچنے والا تھا، تو اس نے مجھ سے کہا کہ میں نے اس سے کہا کہ بھائی مجھے بھوک لگی ہے، تو یہ پہچان گیا کہ یہ یہاں کے لگتے نہیں ہیں، اجنبی لگتے ہیں۔ تو کہا کہ آپ مہمان ہیں، مہمانوں کا اکرام کرنا تو ہماری قسمت میں ہے، ہماری خوش نصیبی میں۔ تو کہا کہ آپ جتنا کھانا چاہیں آپ کو اجازت ہے اور آپ سے کوئی اس کی قیمت نہیں لی جائے گی۔ خیر قصہ ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد پھر جب وہاں سے گزر ہوا تو دیکھا کہ پورا جو شہر ہے وہ کھنڈرات میں تبدیل ہو چکا تھا، یعنی غیر آباد ہو چکا تھا شہر کے اندر، اور اس وقت شہر کا جو نام تھا وہ باداباں تھا، اس وقت شہر کا نام۔ سلطان احمد شاہ نے جب یہ قصہ سنا تو حضرت خضر علیہ السلام سے کہا کہ حضرت اگر آپ اجازت دیں تو میں اسی جگہ پر ایک شہر کو آباد کرنا چاہتا ہوں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، آپ کو اجازت ہے آپ کیجئے، لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ پورے شہر سے، ملک سے ایسے 4 لوگوں کو جمع کریں کہ جن کا نام احمد کے نام پر ہو، تو اور خاص شرط یہ رکھی کہ جن کی عصر کی نماز کی سنتیں بھی نہ گئی ہوں۔ اب ظاہر سی بات ہے عصر کی نماز کی سنتیں عام طور پر ہم سے چلی جاتی ہے اور غیر موقعہ ہونے کی وجہ سے اس کی طرف کوئی فکر بھی نہیں ہوتی ہے، تو اتنے نیک لوگوں کی درخواست کی کہ ایسے لوگ ہونے چاہیے شہر کی بنیاد رکھنے کے اندر۔ چنانچہ انہوں نے تلاش شروع کی اور تلاش کرنے کے بعد پورے ملک گجرات سے، پورے شہر سے صرف 2 لوگ ملے احمد نام کے، ایک قاضی احمد اور دوسرے ملک احمد۔ قاضی احمد جن کا مزار پٹن میں ہے اور ملک احمد کالوپور دروازے کے پاس ایک مسجد ہے ملک احمد کے نام سے، وہیں پر دوسرے احمد ہیں۔ بہت تلاش کیا، ان کے علاوہ 2 ملے ہی نہیں۔ تو شیخ احمد کھٹو نے کہا کہ بھائی تیسرا احمد تو میں خود ہی ہوں۔ تو سلطان احمد شاہ نے کہا کہ چوتھا احمد میں ہی ہوں، میری بھی الحمدللہ عصر کی نماز کی سنتیں بھی قضا نہیں ہوئی ہے، یہ وہ شہر ہے جس کی بنیادوں کے اندر۔ چنانچہ چاروں نے مل کر دریائے سابرمتی کے کنارے پر پہنچے، حضرت خضر علیہ السلام نے جگہ کی نشاندہی کی اور ایک رسی کو پکڑا گیا، اور جب سنگ بنیاد رکھی گئی ہے سن ہجری 813 کے اندر، اور سن ہجری 816 میں 3 سال، 3.5-4 سال کے عرصے میں پورا شہر آباد ہوا بسا ہے، اور عیسوی سن عیسوی 1411 کے آس پاس یہ شہر آباد ہوا۔ اس لیے آپ دیکھ لیجئے جتنی بھی تاریخی مساجد ہیں وہ سن 1400 سے شروع ہو رہی ہے، 1411 12 13 15 50 1400 عیسوی کے بعد سے شروع ہو رہی ہے۔ شیخ احمد کھٹو جب بنیاد رکھنے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے تو راستے کے اندر ایک بزرگ کو بیٹھا ہوا دیکھا، ان کے پاس کچھ دیر بات کی اور اس کے بعد وہ چلے گئے۔ تو بعد میں مریدین نے پوچھا کہ حضرت وہ راستے میں جن بزرگ سے آپ ملاقات کرنے گئے تھے وہ کون تھے؟ کہا وہ خضر علیہ السلام تھے اور انہوں نے مجھے دعائیں دی اور فرمایا یہ شہر بہت اچھا شہر ہوگا، اور حقیقت بھی یہ ہے۔ تو یہ 4 احمد جن بزرگوں نے مل کر اور اسی طریقے سے انہوں نے بنیاد رکھی، اور بنیاد رکھنے کے اندر 4 احمد، ایک سلطان احمد شاہ جن کا مزار یہیں پر قریب کے اندر بازار ہی میں موجود ہے، حجیرہ جس کو ہم کہتے ہیں، اور دوسرے شیخ احمد کھٹو سرخیز میں ان کا مزار ہے،
تیسرے سلطان ملک احمد جن کا مزار کالوپور میں ہے، اور چوتھے قاضی احمد پٹن کے اندر موجود ہے۔ اور اس وقت شہر کے اندر 12 بابا موجود تھے، بابا لولوئی، بابا شیر علی، انشاءاللہ کسی موقع پر تذکرہ کریں گے۔ اور شہر کی بنیاد رکھنے کے اندر تقریباً یہ 12 تھے بابا، اور 12 دروازوں کے ساتھ میں اس کی 4 دیواری بنائی گئی، اور پھر اس کے بعد 17 چکلے بنائے گئے، جس نے یہ چکلے اور رائے پور وغیرہ یہ ساری یہ اس طریقے سے بنائے گئے۔ اور تقریباً اس کے بعد سے 450 اور بعض مفسرین نے کہا 500 مسجدوں کی بنیاد اس شہر کے اندر رکھی گئی ہے، جن کی ہر ایک کی الگ الگ خصوصیات ہیں۔ تو الغرض عزیز بزرگوں، حضرت خضر علیہ السلام نے اس طریقے سے یہ شہر آباد ہوا، اور لکھا ہے کتابوں میں نہیں بلکہ لوگوں کا تجربہ ہے اس شہر کو لے کر، لوگوں کا تجربہ ہے۔ اور جس وقت دیویہ بھاسکر اخبار شروع ہوا تھا ہمارے اس شہر میں، اس کا پہلا دن تھا تقریباً، تو اس نے اپنے ساتھ ایک انک نکالا تھا، اور اس انک کے اندر اس نے شہر کی مختصر تاریخ، جو مشہور سا واقعہ ہے جب کتے پر سسا آیا اور شہر احمد آباد احمد نے یہ شہر بسایا، یہ تو تھا ہی، لیکن ساتھ میں اس کے اندر ایک بات یہ لکھی تھی کہ یہ شہر ایسا شہر ہے ہر ایک کو پچ جاتا ہے، ہضم ہو جاتا ہے۔ جیسے بعض جگہوں پر ہم جاتے ہیں اب وہ ہوا مناسب نہیں ہے، دل نہیں لگ رہا ہے، لیکن جو اس شہر میں آیا وہ کبھی چھوڑتا نہیں ہے اس شہر کو، سب کو یہ بسا لیتا ہے، یہ ایسا شہر ہے۔ تو اللہ نے اتنے مبارک اور بابرکت شہر کے اندر ہمیں بسایا ہے۔ کبھی کبھی ان بزرگوں کے ملاقات کے لیے، زیارتوں کے لیے، فاتحہ پڑھنے کے لیے اور ان کو پڑھ کر بخشنے کے لیے کبھی جانا چاہیے، اور کبھی کبھی شہر کی تاریخ بھی دیکھنی چاہیے۔ اب تو ورلڈ ہیریٹیج سٹی اس کو تو ظاہر کر دیا گیا ہے کہ یہ پوری دنیا کی یہ وہ سٹی ہے جو تاریخی سٹی، اور تاریخی یہ شہر ہے، شہر احمد آباد۔ اور بڑی عجیب عجیب تاریخ لکھی ہے، جیسے مثال کے طور پر یہ کانکریا، تو اس کا نام کانکریا کیوں پڑا ہے، اور اسی طریقے سے بہت ساری ایسی باتیں لکھی ہیں۔ انشاءاللہ جب کبھی موقع ہوگا شہر کی بنیاد کا کہ یہ اس کا تاریخی دن، انشاءاللہ اس موقع پر پورا مکمل تذکرہ کریں گے۔ تو خیر ابھی یہ مختصرا ذکر کرنا تھا کہ اگر حضرت خضر علیہ السلام حیات ہے، اور اس روایت کو اگر ہم پکڑ لیتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے حد احسان ہے کہ وہ بھی اس شہر کی بنیاد کے اندر موجود تھے۔ تو عزیز بزرگوں، یہاں تک 4 قصے مکمل ہوئے، حضرت اصحاب کہف کا قصہ، باغ والوں کا قصہ، اور ابلیس، اور حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ، اور موسیٰ اور خضر علیہ السلام۔ اب آگے ایک بادشاہ کا زبردست قصہ شروع ہو رہا ہے، حضرت ذوالقرنین کا قصہ، انشاءاللہ آئندہ ذکر کریں گے۔ اللهم لك الحمد كما انت اهل، فصل على محمد كما انت اهل، وافعل بنا ما انت اهل، فانك اهل التقوى المغفره. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.